बहुत दिनों से ख्वाहिश हो रही थी कि आपसे सारा आपका सफर पूछें, जिंदगी का कहाँ कहाँ गुजार कर आई, क्या क्या कर कर आई। हमारी जिंदगी गुजरी नहीं है गुजर रही है। हाँ, कहते अभी दवा दवा है आमदी से जिंदगी। लेकिन क्योंकि आप एक खानदान की एक ऐसी थी जिसे को एक सिंबल बनाते थे कि शार का एक मुकाबले, शार का ये, शार का वो, तो सब सुन पर चाहती हूँ कि आप हमें बताएं कि आपने क्या ऐसा किया है कि आप अलग से होती चली इन सब लोगों से आगे जो मुझे क्या सीखी हुई कि मैंने क्या ऐसा किया। हाँ जी, पूछना चाहती हूँ मैं क्या क्या करते हैं आप। कुछ नहीं, मैं इसको खास काम तो नहीं किया, देखा जाए तो ये बस जो काम किया दिल लगा के ये काम मुझे करना, कोई ऐसी नहीं है कि आई डोंट थिंक कि मैंने कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी काम किया है। बस एक चलता है जिंदगी की जो जिम्मेदारी पड़ती है, उसको जिम्मेदारी करते चले गए, जो टेंशन कुछ किया उसको सिलेक्ट कर लिया, कोई चीज इसमें कोई काम करना है वो काम। जो असाइनमेंट मिले उसको आप पूरा करती उस कोशिश के साथ। अच्छा, तो कहानी सुनाइए कि बचपन में आपने कहाँ से पढ़ा, क्या किया। बचपन बहुत पुराना हो गया, बहुत पुरानी बात है बचपन की। और बचपन समझे कि स्टार्ट मैंने अपनी एजुकेशन मुल्तान से की थी, जो अभियान हमारे मुल्तान में थे। एस से मेरा ताल्लुक, वहाँ से मैंने कॉन्वेंट से स्टार्ट की थी। लेकिन फिर हम लोग आ गए थे लाहौर के, और लाहौर के गवर्नमेंट ऑफ इंग्लिश एंड मिली में हम पढ़ते थे। वो हमारे घर के करीब अभियान हमारे जो थे हमारे ड्राइवर थे, वो रेलवे में डॉक्टर थे, तो उनको रेलवे में कर मिला मतलब तो वहाँ से फिर हम लोग स्कूल हमारा कई था पैदल का, हमने हमारी बेचारी नहीं पढ़ने आती थी पहले, तो हम लोग के कॉलेज मेरा भी फंसी जाती थी लड़की, तो दोनों छोटे से बाद में सबसे अव्वल जो थी वो अम्मी के गोपाल सारा रास्ता उठी हुई जाती थी स्कूल, अम्मी को हाथ पकड़ के लेके जाती थी वगैरह। तो कॉन्वेंट में मैंने पढ़ा। कॉन्वेंट के बाद जब हम 8th क्लास में पहुंचे तो फिर उस वक्त ये ख्याल था कि कॉन्वेंट को सीनियर कहते थे। टीचर ने हमारे कहा कि सीनियर के जगह वो चाह रहे थे कि हम किसी बेचारों की ख्वाहिश से भी डॉक्टर उन्होंने कहा मैट्रिक करवाना है यूनिवर्सिटी के। उस जमाने में ये लाहौर में गवर्नमेंट प्राइवेट स्कूल नया बना था, प्राइवेट स्कूल में वहाँ पे 8th क्लास। अच्छा, इस दौरान में विजन का जो था ना, विजन सरकारी घर दिया, विजन ने शायद 13 साल में रेलवे से डिजाइन कर दिया था, तो वहाँ से हट के ये सब लोग दुर्गा भी शुरू होते थे। तो फिर विजन फिर हम प्राइवेट स्कूल में आ गए, मैं भी आ गई, मेरी वाली भी आ गई, दोनों आ गई थी। फिर विजन हमें आते थे प्राइवेट स्कूल, वहाँ पे इतना अब तो बच्चे और क्या स्कूल का सिस्टम ही ऐसा हो गया है। हमारी छुट्टी होती थी 2 बजे और विजन की छुट्टी होती थी 4 बजे, तो हम 4 बजे तक बैठते रहते थे, वहाँ पे खेल रहे बातें कर रहे हैं, 4 बजे मिलने आते थे। अब तो बच्चे एक दिन के 1 मिनट पढ़ दो तो स्कूल वाले ही नहीं इजाजत देते रहने की। वो पहले स्कूल में पढ़ने के बाद फिर लाहौर कॉलेज स्टार्ट किया। लाहौर कॉलेज में साइंस सब्जेक्ट ली, लाहौर कॉलेज में था, लाहौर का बेहतरीन कॉलेज। फिर ये हुआ कि फर्स्ट ईयर करने के बाद से अप्रैल तक मास्टर होना स्टार्ट। और सालकोट इस वक्त है 7 शाहपुर ट्रांसफर हो गया हमारा, फिर हम शाहपुर कॉलेज में चली गई, FSC वहाँ से किया। FSC के बाद नंबर अच्छे नहीं आए, उस जमाने में रिपीट करते थे, करने का उस जमाने में इतना नहीं था, पैशन नहीं था, और रिपीट करने वाले को बहुत ही बुरा समझा जाता है, तो हमने भी रिपीट नहीं किया, BSc ज्वाइन कर लिया। फिर वापस से विजन का ट्रांसफर लाहौर हो गया, तो फिर हम लाहौर आ गए, तो ये BSc वहाँ से किया। और फिर वहाँ से करने के बाद यूनिवर्सिटी में चले गए, आप ज़्यादा कि मैं सिर्फ फिजिक्स कर, क्योंकि मेडिसिन तो जा नहीं सके, डॉक्टर तो बन नहीं सके, तो मैं सिर्फ मुझे फिजिक्स का सब्जेक्ट अच्छा लगता है। लेकिन फिजिक्स के लिए उन्होंने कहा कि मैथ्स का होना लाजमी है, वो मेरे पास था नहीं। फिर अल्टीमेटली IER में मैंने
बिजनेस एजुकेशन में बात करनी है क्योंकि हमारी जो मैडम थी हमारी मैडम तारीफ थी वो वहाँ बताती थी उन्होंने कहा कि तुम यहाँ पे अगर उस जमाने में वो फर्स्ट बैच था शायद जो आप नहीं फर्स्ट बैच तो नहीं था सेकंड फोर्थ बैच था क्योंकि वो अमेरिकन बनाया था पूरा इंस्टीट्यूट ही अमेरिकन बनाया वो उसमें हमारी जो डिग्री थी 4-5 डिग्री थी प्राइमरी एजुकेशन सेकेंडरी एजुकेशन और बिजनेस एजुकेशन और इंग्लिश आर्ट्स एजुकेशन तो इसमें फिर मैंने वहाँ पढ़ा वहाँ पढ़ने के बाद ही फिर वो तो मैंने उसमें किया रेगुलर किया उसमें अल्लाह के फजल से टॉप किया मैंने फिर उसके बाद प्राइवेटली मैंने इकोनॉमिक्स किया उसमें भी मैंने टॉप किया फिर मैं सर्विस में आ गई 73 में तब मैंने 73 की जनवरी ये समझो कि ये मेरी पढ़ाई का तो ये सब उसके बाद काफ़ी सालों के बाद मैंने कॉमर्स स्कॉलरशिप मिला मैं PhD करने चली गई और इससे मैंने 4 साल में यहाँ बेसिकली जो एजुकेशन करते हैं एक बड़ी जमाने में बड़ी वो थी कि बेगम भी आपके साथ आपकी वालदा भी आपके साथ यूनिवर्सिटी जाती थी और उन्होंने भी यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले लिया था जरा उस दौर के बारे में बताइए। इंटरेस्टिंग फीचर है कि अम्मी हमारी जब अम्मी की जब शादी हुई थी तो अम्मी फेस्टिवल पर ये लोग वहाँ से शादी के बाद यहाँ आ गए फिर भी पढ़ाई फिर हमारी जो ताइमा थी वो अप्पा कॉलेज की प्रिंसिपल वो तो शादी 1998 में शादी हुई तो वो हमारी कुछ जनरेशन में थी तो वो यहाँ पे आई कहते उन्होंने बाद में वो जनरेशन फर्स्ट पेज भी है तो हमारे अब्बुजान अम्मी की जनरेशन है चले वो पहली वही पेज की फर्स्ट आई सर उस वक्त पेज नहीं थी लेकिन वो जॉब कर रही थी तो उन्होंने अम्मी से कहा कि तुम कंटिन्यू फिर अम्मी ने बाकायदा अब्बा कॉलेज दाखिला लिया उसमें अम्मी का भी मैडम का तो मैडम को मुबारक कहते हैं कि वो यूनिवर्सिटी में उन्होंने मैडम ही काम नहीं तो मैडम कहते हैं तो फिर अम्मी ने पढ़ना शुरू किया तो उसी दौरान फिर फारूक साहब आए फिर उसके बाद उस्मान साहब आए तो जब मैंने मैट्रिक किया उस वक्त अम्मी ने पहला मास्टर्स किया और अम्मी ने सारी स्टडीज रेगुलर की और एक स्टूडेंट की और उसमें बहुत कंट्रीब्यूशन है और बिना तो खैर है ही है लेकिन हमारी दादी माँ जो उनको मास्टर बोलते देखी थी और फर्स्ट मास्टर्स उन्होंने ये किया उसके बाद फिर जब मैंने मास्टर्स दाखिला लिया समझो मैं उसको 4 साल बाद उन्होंने फिर मेरे साथ मास्टर्स का दाखिला ले लिया और मैं एजुकेशन प्राइवेट मैं और दोनों सेशन कर रहा हूँ सारी दुनिया जानती थी और अच्छा था मुझसे अम्मी की दोस्ती मेरी दोस्ती थी मेरी दोस्ती अम्मी के साथ फर्क कर अभी भी फरूक को तुम नाम जानते तो अच्छा जॉब पर आपने पहली जॉब जो है वो लेक्चरर की ज्वाइन की उससे पहले तो और भी जॉब किया मैंने पहली जॉब जो की थी वो वुमेन पॉलिटेक्निक में किसी जमाने में लगना पॉलिटेक्निक करता था लेकिन इसमें जो मेरी जॉब थी वो नॉन गवर्नमेंट थी अच्छा ग्रेड 11 जॉब थी अच्छा लेकिन थी टीचिंग की जब मैंने मास्टर्स किया था ना और मैंने दोनों मास्टर में जॉब किया था पहला मास्टर जब मैंने टॉप किया था रिजल्ट तो बड़ा ख्याल था कि CSS का अच्छा जमाने में CSS आज भी वही बहुत इम्पोर्टेंट है तो लेकिन जो हमने बिजनेस एजुकेशन किया ना तो हमारे वहाँ पर हमारे दिमाग में ये डाला कि सबसे अच्छा प्रोफेशन दुनिया में जो है वो कृषि अच्छा वो तो हमें मालूम है नोबेल प्रोफेशन है लेकिन उसके हिसाब मुझे बहुत कहा कि तुम CSS कर लो मैंने कहा नहीं मैं कृषि में जाऊँगी इसके पहला जो मैंने जॉब की वो पॉलिटेक्निक ज्वाइन की हालांकि वो 11 स्टेट की जॉब थी नॉन गवर्नमेंट 2 साल करने के बाद फिर मेरी जब से आप तक आदत सफल ही चलता रहा और दूसरी जगह पोस्टिंग रही आपकी और पहली मेरी जो सर्विस थी वो मैंने ज्वाइन की नहीं शेखुपुरा मामू के सर्विस से पहले शेखुपुरा में ज्वाइन की 2 साल शेखुपुरा में रही फिर लाहौर में आ गई लाहौर कॉलेज में आ गई लाहौर कॉलेज से आपने पढ़ा था उसमें आ गया उसमें आ गई फिर लाहौर कॉलेज से मैंने 3 साल के लिए जब पेश चली गई अपने पंजाब यूनिवर्सिटी
انہوں نے مجھے بلا لیا کہ وہاں پہ پڑھایا. ادھر پریپریشن کر کے پھر واپس لاہور کالج آئی. پھر میں نے پی ایچ ڈی جوائن کر لیا آئی آر میں. اسی دوران میں نے اپلائی کیا آئی اسٹینڈ فور انسٹیٹیوٹ آف ایجوکیشن اینڈ ریسرچ, اچھا آئی ٹی آر. ITR. تو جب میں نے پی ایچ ڈی اپلائی کر لیا تو اس زمانے میں گورنمنٹ نے اسکالرشپ بھیجا پی ایچ ڈی کے لیے. تو میں کیونکہ پی ایچ ڈی کر رہی تھی لیکن کیونکہ میں نے اپلائی کیا تھا تو انہوں نے ایکسیپٹ کر لیا. تو پھر میں 4 سال کے لیے ترکی چلی گئی تھی پی ٹاپک کیا تھا آپ کا PhD کا؟ ایچ ڈی. میرا جو ایریا تھا میرا جو تھا وہ تو پی ایچ ڈی ان ایجوکیشن سائنسز ہے ڈگری کا نام, لیکن میرا جو ایریا تھا وہ ایڈلٹ ایجوکیشن. وہاں پہ میں پہلے مجھے پلیس کیا استنبول یونیورسٹی, لیکن استنبول یونیورسٹی میں میڈیا اور سیکشن جو تھا نا وہ ترکش تھا. تو میں نے کہا کہ پی ایچ ڈی آپ کسی لینگویج میں بغیر اس کو تو پھر کانسلیٹ کے پاس میں گئی تھی پاکستان کانسلیٹ میں. پھر انہوں نے مجھے چینج کر کے وہاں پہ لائی تھی. اچھا 4 سال میں اس کا نام تھا پالیٹی یونیورسٹی استنبول. ابھی ہے ریمت کبھی وہاں پہ میں نے کیا 4 سال کا. واپس آئی میں نے بہت جگہ پڑھایا. پھر واپس آئی تو مجھے انہوں نے پوسٹ کر دیا بدو مجید. پھر میں وہاں سے فیصل آباد چلی گئی تھی, سال فیصل آباد میں پڑھایا. پھر میں امی ابو جان نے کیا ابو جان نے بہت کوشش کر کے میرے کام سے واپس مقام کرایا. پھر 8 سال میں نے ایجوکیشن کالج میں جو آپ کے ایجوکیشن یونیورسٹی ہو گیا ہے اس میں پڑھایا. پھر میں پڑھاتی بھی رہی, وائس پرنسپل بھی رہی, ہیڈ بھی رہی, وائس پرنسپل بھی رہی. پھر میری سلیکشن ہو گئی ایس پی سے وہاں پہ میں نے 11 سال میں انٹرنشپ کی. اور 11 سال کے بعد میں سمجھو کہ میں گورنمنٹ سروس 37 ایئرس میں نے. اسی جگہ پہ آپ کی پوسٹنگ گئی, آپ شہر گھومی, ابھی کیا آبزرویشن ہے کہاں پڑھانے میں مزہ آتا ہے یا کہاں کے بچے جو ہیں وہ زیادہ انٹرسٹ لیتے ہیں پڑھائی میں, ایسی کوئی بات نہیں ہے؟ میرا ایسا کوئی میں نے نہ تو میں نے سیگریگیشن کی نہ اس کو کبھی سرچ کی. مجھے تو پڑھانا ہوتا ہے, بچے پڑھتے تھے میں پڑھاتی تھی. ہر جگہ کے اسٹوڈنٹس ایک جیسے ہوتے ہیں, ہر جگہ کی جو ہے نا تھنکنگ ایک جیسی ہوتی ہے. اسٹوڈنٹ ہی ہوتا ہے, آپ اس سے پیار سے بات کریں گے وہ آپ کا میٹھا ہو جائے گا, آپ اس سے غم غصہ بات کریں گے تو آپ کا لڑکا مل جائے گا. تو میں نے تو کہیں کے اسٹوڈنٹس کو ایسا ڈفرینٹ نہیں پایا کہ ہم کہیں گے بہت فرق ہے. چاہے وہ لوگ پر اسٹوڈنٹس تھی, چاہے وہ شیخوپورہ کی اسٹوڈنٹس تھی, چاہے وہ فیصل آباد کی اسٹوڈنٹس تھی. ظاہر جو اتنا علاقہ ایڈوانس ہوتا ہے تھوڑا اسٹوڈنٹ اس کے حساب سے لیکن ادروائز. اچھا لیکن نہیں ایسا نہیں ہے, کہیں پوسٹنگ ہوتی ہے تو وہاں کام کرنے میں مزہ دوسرا آتا ہے, تو پاپولیشن زیادہ ہوتا ہے یا آپ کی ایکٹیویٹی بہت اچھی ہو رہی ہوتی ہیں مختلف جگہ پہ. ایسا کون سا علاقہ ہے سب کا جہاں آپ کو لگا کہ بس بڑا مزہ آ رہا ہے یا آپ کی دوستیاں بہت اچھی ہو جاتی ہیں اور کمپنی بہت اچھی مل جاتی ہے؟ میری یہ میں نے شروع میں بتایا تھا, میرے اندر ایڈجسٹمنٹ بہت زیادہ ہے. میرا خیال یہ ہے کہ مجھے کوئی چیز ایسی تکلیف نہیں ہو جاتی کہ یہاں میں کیا کروں گی وہاں کیا کروں گی. میں شیخوپورہ میں گئی تو میں وہاں پہ ہاسٹل میں رہتی تھی. پہلے سے 1 سال کے دن صبح 6 بجے بجے مجھے اسٹیشن پہ چھوڑتے تھے, میں وہاں سے ٹرین لے کے جاتی تھی. پھر ٹرین کے بعد یہ ہوا کہ بس جاتی تھی, میں بس آتی تھی. وہاں میں 2 سال پھر میں نے ہاسٹل میں رہی. وہ جو اس وقت کی دوست ہیں آج بھی میری دوست ہیں. ٹھیک ہے نا. اور وہاں پہ ہمیں خوب مزے کیے. یہ سب لوگ مارا تھا تو وہ ٹانگوں میں بھر کے دیکھنے جا رہے ہیں, یہ کر رہے وہ اپنی کمان لگ رہا تھا. رمضان ہو رہے ہیں, اپنے آرام سے میوزک کھول رہے ہیں, شربت بن رہے ہیں, یہ کر رہے ہیں ہر طور کے اپنے. ہاں تو کھانے کی پبلک کیونکہ ہاسٹل میں رہتے تھے تو اسٹاف کا ہاسٹل تھا, اسٹاف کے لیے انہوں نے الگ کچن بنایا تھا. وہاں کھانے کی ڈاکٹر مجھے کھانا بنانا آتا نہیں تھا, لیکن بہرحال تو اچھا گزرا وقت. اس کے بعد فیصل آباد میں بھی اس میں رہی. فیصل آباد میں بھی یہ تھا کہ اسٹاف ہاسٹل میں انہوں نے رکھا ہوا تھا.
تو ابھی جیسے اپنے جانتے مغربی دوست ہے میری سب فیصلہ بات دوست ہے میری دوست مجھے چلتا رہتا ہے کہ مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہوتا کہیں جا کے ایڈجسٹ کرنے میں. تو لاہور کالج کا بھی زمانہ اچھا گزرا. وہاں پر کوئی نہیں ہے. اب تو سب اسٹوڈنٹ ملتے ہیں اتنے پرانے اسٹوڈنٹ بھی ریٹائر ہوئے کوئی ایجوکیشن ہے. بہرحال اچھا ٹائم آئی آر میں میں نے پڑھایا تو وہاں پہ وہ تھے کو ایجوکیشن تھی اور اسٹاف بھی وہ تھا یعنی مین اسٹاف بھی تھا فیمل اسٹاف بھی تھا اور کو ایجوکیشن تھی. بہت فالت نوعیت کی زندگی تھی لیکن یہ ہے کہ بہرحال وہ بھی آج بھی اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں کچھ ہوتے ہیں. مجھے اللہ کا شکر ہے کہ کیسی رکاوٹ کہیں. اچھا ابھی آپ تھوڑے دن پہلے بھی پڑھا رہی تھی. ہاں یہ آپ کا ریٹائرمنٹ آپ نے یہ پڑھانا شروع کیا تھا. بہت کام کیا میں نے ریٹائرمنٹ کے بعد بھی. ریٹائرمنٹ کے بعد میں نے مختلف کالجز میں پڑھایا یونیورسٹی میں پڑھایا اور ہائر ایجوکیشن میں کمیشن کا جو ایجوکیشن کے ٹیچر پروگرام میں نے بہت سنائے. اور پھر میں 3 سال کے لیے یونیورسٹی آف مینجمنٹ ٹیکنالوجی یونیورسٹی کراتی ہے اس میں 3 سال کانٹریکٹ میں رہی ہوں. اور ابھی بھی کہیں کوئی مل جاتا ہے تو ابھی 1 سال سے پھر میں کینیڈا چلی گئی تھی تو ابھی 1 سال سے میں نے کوئی تنظیم کا جاب نہیں ہے لیکن ایکٹیویٹی لگی رہتی. اچھا بزی رکھتی ہیں اپنے آپ کو. اس دوران آپ نے بہت غیر ملکی دورے بھی کیے, گھومنے پھرنے بھی گئی, کہاں کہاں کا سفر, کس کن کن ممالک کے سفر. پی ایچ ڈی کرنے جب میں گئی تھی 1985 پی ایچ ڈی کرنے گئی تھی. جب پی ایچ ڈی کمپلیٹ ہوا 1990 جنوری پر اس کے بعد میں نے ایک ٹرپ لیا تھا وہیں سے استنبول سے. اچھا وہاں سے میں گئی بائی روڈ بس پہ اور پہ بس چلا گیا. اچھا اچھا وہ بس جاتی تھی لندن تک. تو وہاں پہ بھی میں بائی روڈ پیرس گئی, وہاں سے فرانس سے بھی گئی اور سوئٹزرلینڈ کی عرب سے گزرتی تھی تو وہ وہاں پہ 4 دن میں وہ جایا اس نے لندن. تو وہ راستے میں دیکھی. پھر لندن پہنچی تو وہاں پہ 3-4 دن میرا لندن کا یہ سب جگہ میں اکیلی گھوم رہی. جہاں ٹھہری تھی لندن تو میرا تھا میں شبا خالہ کے یہاں شاید ٹھہری تھی یا اور امریکہ میں تھا نہیں لندن میں امی کی دوستی کیا گئی اور امریکہ پہنچی نیو یارک تو امی کے رشتےدار واپس سناتی ہوں بازار واقعہ سناتی ہوں کہ اپنی دوستی میں ان کے میاں جو تھے پردھان آباد نام تھا ان کا تو ان کے میاں کے جو تھے انہوں نے مجھے کہا ان سے کہا مجھے گانا سے تو وہ کہنے گئی ٹھیک ہے اور پھر ایسا بنا انسٹیٹیوٹ کافی تک آپ لوگ بنتے ہیں جو تھے سووینئرز ٹائپ کے وہ ایک اسٹیچو کے اوپر جگہ سووینئر میرے لیے آتا ہے. میں گئی اپنے گھومتے گھامتے جو بھی طریقے کار تھا مجھے جاتی ہیں وہاں سے میں سووینئر لے کے آئی. میں سووینئر لے کے ان کے پاس پہنچی اور ان کو دیا ہے تب وہ بڑا ہنسے کہنے لگے اس کا مطلب تم باقی ہو کیا ہے. میں نے کہا کہنے لگے میں نے سوچا تھا کہاں جائے گی اور کہاں ایسے کہاں نکال دی میں اور کیا آؤں گی کیونکہ یہ چیز وہیں سے. اچھا تو پہلا پھر وہاں سے میں وہاں سے لے کے پھر میں واشنگٹن میں ہلال تھا اور ہلال پھر وہاں سے میں کینیڈا گئی. آپ امریکہ کینیڈا بھی چلی گئی. تو امریکہ کی بات نہیں ہوئی آپ پھر وہاں سے میں امریکہ چلی گئی کینیڈا چلی گئی. کینیڈا میں اس زمانے میں ارشد محمود سے کالج کے زمانے میں آپ نے لمبا ٹرپ مارا آپ کو کینیڈا میں جب پہنچی تو شدید ترین برف پڑی تھی. جنوری کا مہینہ تھا نا 17 جنوری سے 15 جنوری کو کینیڈا. جیسے میں پہنچی پہلے سے انہوں نے یہ کہا جی کہ آپ اور صاحب کہنے لگے کہ آپ گھر نہیں چلیں گی آپ پہلے جا کے اپنا انشورنس کرائیں گے. اس چیز کا انشورنس کرائیں گے کہ اگر آپ گر گئی اور آپ کی ٹانگ ٹوٹ گئی تو ہمارے پاس پیسے نہیں آپ کی بات یہ مجھے پن پوسٹ لے کے گیا وہاں پہلے جا کے انہوں نے انشورنس کرائی. اور اس سے بعد پہلی دفعہ میں نے دیکھا پوری جو نہر تھی وہ برف جمی پڑی تھی
اور جیسے وہ لوگ کتابوں میں پڑھتے تھے نا کہ برف جم جاتی ہے اور لوگ اس کی مچھلی ٹھیک کرتے ہیں سارا پھر میں نے ارشد ماموں جب سے کہا کہ مجھے تو وہ دیکھنا ہے نیاگرا فالس. اچھا. پھر وہ مجھے بیچارے بس میں نیاگرا فال لے کے گئے. نیاگرا فال بھی اب تک خیر کئی دفعہ دیکھ لیا. اس وقت نیا سال پہ فل برف پڑی ہوئی تھی اس لیے وہ بھی ایک منظر دیکھا میں جمع ہوا نیاگرا فال. اچھا یہ تو یہ دیکھا. اس کے بعد ایک دفعہ میں ٹرپ پہ کیا تھا میں نے کینیڈا ہی جا رہی تھی دوبارہ. وہ یہ دبئی میں رکی تھی. دبئی گئی تھی. پھر انڈیا کا چکر لگایا. پہلے بھی ایک دفعہ لگایا تھا پہلے لگایا. بس گھومتی پھرتی ہیں کہ کون سی ایسے کنٹری آپ کو بہت اچھی یاد آتی ہے بہت اچھی کچھ اچھی وائبس کنٹریز سے ہوتی ہیں نا. بس میں گئی تھی جب تو خیر میں گھومتی پھر میں نہیں تھی. جیسے میموری بھی اتنی شارپ نہیں ہے کہ مجھے اتنی وائب یاد دیتی ہوں. لیکن یہ کہ اچھا ایسا اچھی جگہ سے کینیڈا تو بعد میں جا کے کافی میں رہی. ابھی کوئی خواہش ہے کہ کسی ملک میں جا کے رہوں تھوڑا بہت؟ نہیں تو بس پاکستان صحیح ہے. پاکستان ہے جیسے کینیڈا میں چلتے ہیں بہن بھائی ہیں وہاں پہ رکشک ہے وہاں پہ جیسی کوئی جہاں سے مجھے کوئی ڈھنگ نہیں ہے کہ میں اچھا شاہ جی آپ نے بہت اچھی خاتون کے ساتھ بات کی اور میرے دانا خاندان میں جیسی خاتون دوبارہ تو پیدا نہیں ہوں گی. اس طرح کے چھوٹے بچوں کو بڑوں کو دائیں بائیں دوستوں کو ساتھ لے کے چلتی تھی. تھوڑا تھوڑا آپ میں بھی جراثیم میں آپ کی دوستی دوسری طرح کی ہوتی ہیں. بیگم کی دوستوں تو خیر ایک تحاشا ہوتی تھی. ہر ایک دوستوں سے پہلے تو ان کی قصے سنانے کا انداز ان کی دوستی کا انداز ان کی گپ شپ کرنی ان کی ہنسی مذاق اس میں آپ کو کیا فیل ہوتا ہے کہ آپ نے کیا چیز کی اسے آپ کو لینی چاہیے کہ آپ نے جو نہیں لی وہ شخصیت جو ہے نا امی کی جو تھی نا وہ جو میرے سے ہے اس امی کے اندر اس سے مزہ بہت زیادہ تھا. اس سے مزہ تھی درستگی تھی. اور جو ہے کہ اس زمانے کا ماحول بھی تھا. آپ کے پاس آپ کے قریب میں کوئی آپ کا چوتھے درجے کا بھی رشتے دار ہوتا تھا. اب تو ہمارے اتنے رشتے داری ہیں نا یار تو اور وہ امی کی بات اور تھی. وہ بڑا مسئلہ ہے وہ نہیں ہو سکتا. وہ جو اس طرح سے شاید اپنے خاندان کی ڈالٹی بھی تھی اپنے بہن بھائیوں کی ڈالٹی تھی. اور پھر یہ کہ اپنے جو نا سال میں بھی امی پہلے آئی تھی ہماری ٹائم بعد میں آئی تھی. وہ امی سے کزنس کے ساتھ بھی ملنا جلنا اچھا. انہوں نے نہیں اپنے گھر میں کوئی لڑائی دیکھی. ہماری امی کی بہنیں اپنے نہیں میں کبھی اپنے نندوں کے ساتھ ہم نے نندے کا کہا ہی نہیں نندا کبھی سنبھال رہے ہماری تو بولتے یہ آپا ہوں دیدی ہوں یا میڈم ہو میں نے کبھی ان کے ساتھ لڑائی تو اچھا ماحول بنا لیا. ایسی بھاونیاں جو تھی مانی جان کے ساتھ ہمارے بیگم کے ساتھ کے ساتھ میں نے کبھی ان کے ساتھ انبن نہیں دیکھی. کبھی کو آگے نوٹ کھا کے ان سے جا کے بیٹھے ہوئے اس سے مجھے بات نہیں کرنی اس سے مجھے نہیں لینا. میرا خیال میری بھی کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں نے کبھی کسی سے لڑائی نہیں لوگوں کی بات تو سنتی ہوں کوئی بات ایسا ہوگا کوئی بات. ہاں درگزر کرنا. اچھا ایک اور بات جو میں آپ سے کرنا چاہ رہی ہوں یہ بیگم بہت دکھانے والی خاتون ہے. میں بھی ابھی تھوڑی دیر پہلے کھانے کی میز سے بتا رہی تھی کہ ہم لوگ پشاور جاتے تھے اور وہ لاہور اسٹیشن پہ کھانا لے کر آتے تھے ساتھ میں. اب اس وقت سوچے کہ وہ بند سے ریلوے اسٹیشن جاتی تھی تو کوئی نہیں جائے گا کھانا کرتے ہم نہیں جائے گا. یہی بات ہوتی نا وہ بچاری لے کے دھوپ میں کھڑی ہوئی ہوتی تھی اور ہمیں کھانا دے دیتی تھی. اب یہ کرتی تھی وہ خوبیاں آپ میں آئی. آپ ان کا ذکر نہیں کر رہے ہیں. آپ سارے خاندان کو نبھاتی ہیں اس وقت. اس میں کوئی پریشانی ہو کچھ ہو آپ فوراً موجود ہوتی ہیں. ایون یہ کراچی پہنچ جاتی ہیں تھوڑی دیر میں کوئی مجھے اس وقت یہاں ہونا چاہیے یہاں ہونا چاہیے. یہ آپ کی ہمت ہے اور آپ کی بہت قابل تعریف ہے. جس طرح آپ اپنے بہن بھائیوں کے لیے اپنے بھتیجوں کے لیے ایک دم سے کھڑی نہیں ہے تو آپ کو اپنی زندگی کا یہ کہ یہ کیسا لگتا ہے؟ مجھے تو نہیں معلوم کہ اتنی خوبیاں آپ نے جو میرے اندر گنا دی ہیں وہ ہے کہ نہیں. لیکن یہ کہ امی اور ابی جان دونوں ان کا جو دیر تھا نا وہ خاندان میں کھانے والا تھا.
अभियान जी भी दूर दूर से ये लोग तलाश करके आते थे कोई रिश्तेदार नहीं थे या दो तुम तो नहीं थे कराची से लोग जाते थे अगर कभी अभियान हमारे घर तो हम लोग यानी याद है तुच्ची के घर हाँ। क्या पहुंच करते हाँ तो कोई पढ़ने मोहल्ले का 7वें दर्जे का रिश्तेदार होता था तो उसके बाद हमारी अम्मी का भी था और बिजन का भी बहुत था तो मेरी भी कोशिश ये होती है कि रिश्तेदारों को निभाए क्योंकि अगर नहीं निभाएंगे तो खत्म हो जाएगा इस बात पे और रिश्तेदारों के बगैर मेरा ख्याल है में मजा नहीं आता नहीं क्या मजा नहीं आता। अच्छा, अभी मैं एक सवाल बीच में भूल गई आपकी तालीम से बात आपने कोई किताब लिखी या आपके कुछ ऐसे पेपर हैं जो अभी कोर्स में शामिल हो या किसी तरह की आपकी पब्लिसिटी हो? मेरी किताब तो ऐसा मैंने नहीं लिखी लेकिन मुझे बुक्स में मेरे चैप्टर है अच्छा एजुकेशन की बुक्स हैं उसके अंदर चैप्टर है मैंने ऐसा कोई कंप्लीट किताब नहीं। अच्छा आपके अपनी प्लेस है अच्छा, मतलब एक तालीमी उसके लिए और क्या आपको आमतौर पर भी लोग फिक्शन लिखते हैं या कुछ लिखते हैं आपने इसके लिए नहीं फिक्शन लिखने का मुझे ध्यान नहीं आया ना मुझे शौक है हमारे वैसे जैसे वो हमारा नवायना है उसकी इजाजत में करती है मुझे नवायना पता ही रखा हमारे खानदान में सारा और वो साला जो था वो आज नहीं निकला तो इसी ने खाना पता नहीं कौन सा था उसी में था तुप्पा पक्षी श्री गुप्ता के दादा पागे थे वो निकाला करते थे उसके बाद करते करते जब यहाँ आया आंटी के पास आया आंटी से पूजन के पास आया सन्नी के पास आया फिर अम्मी से मेरे पास तो नवायनों में की एडिटिंग करना ये करना लिखना या लोगों के लिए वो मेरा काम कर रहा है वो मैं करती रही हूँ लेकिन ये कि सच मैंने कोई ऐसा शौक नहीं है अच्छा उसमें दूसरी बात फिर मैं भूल जाऊंगी कितने बच्चों को या अपने लोगों को ये कराई से क्लास सुपरवाइजर के लिए आपने असल में मास्टर्स में जब मैं पढ़ाती थी ना एजुकेशन यूनिवर्सिटी में भी और बाद में भी मास्टर्स के तो बहुत थीसिस कराए हैं पीएचडी की थीसिस तो बहुत ज्यादा नहीं कराए तकरीबन कोई समझो 15-20 से ज्यादा पहले ये भी बहुत है काफी है दर्जी तक वालेकुम अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम